हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम शेक्सपियर का प्ले मैकबेथ को डिस्कस करने जा रहे हैं। इस प्ले को पहली दफ़ा 1606 में परफॉर्म किया गया था और योनरा के हिसाब से हम देखें तो ये ट्रेजेडी है। समरी की तरफ बढ़ने से पहले हम इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। मैकबेथ इस प्ले का प्रोटैगनिस्ट है। मैकबेथ और बैंक्वो किंग डंकन के कमांडर समझ लें कि वो कमांडर थे, दोनों बहुत बहादुर थे। लेकिन थ्री विचेस के प्रोफेसी की वजह से मैकबेथ ने स्कॉटलैंड के बादशाहत हासिल करने के लिए किंग डंकन को भी मार दिया। फिर इस जुर्म को छुपाने के लिए कत्ल पे कत्ल करता रहा। उसकी बीवी का नाम लेडी मैकबेथ था। बैंक्वो के बेटे का नाम फ्लेंस था। किंग डंकन स्कॉटलैंड का बादशाह था। उसके दो बेटे थे, मेलकोलम और डोनाल्बेन। मैकडफ चुड़ैलों के प्रोफेसी के मुताबिक मैकडफ मैकबेथ का दुश्मन था और आखिर में मैकडफ ही मैकबेथ को मार देता है। और फिर आखिर में हमारे पास आते हैं थ्री विचेस। इन्हीं थ्री विचेस की प्रोफेसीज की वजह से समझ लें कि ये पूरी कहानी वाक़ई होती है, अकर होती है। तो चलिए आए हम इस प्ले की शॉर्ट समरी को डिस्कस करते हैं। इस प्ले के आगाज़ में मैकबेथ और बैंक्वो ये दोनों किंग डंकन के समझ लें कि मेजर्स थे। ये दोनों मुख्तलिफ जगहों पर जंग लड़ने के लिए गए थे और वहाँ से कामयाबी के साथ लौटे थे। तो रास्ते में इनको तीन विचेस मिलती हैं, तीन चुड़ैलें मिलती हैं जो उनको दोनों के बारे में प्रोफेसीज करती हैं। वो बैंक्वो के बारे में कहती हैं कि तुम स्कॉटलैंड के कभी बादशाह नहीं बन सकोगे, लेकिन तुम्हारी आने वाली जो औलादें हैं, जो नस्लें हैं, वो स्कॉटलैंड पर हुकूमत करेंगी। इसी तरह वो मैकबेथ के बारे में कहती है कि तुम बहुत ही जल्द थेन ऑफ कॉडोर बन जाओगे और स्कॉटलैंड के बादशाह भी बन जाओगे। इसके बाद वो तीनों चुड़ैलें वहाँ से चली जाती हैं। वो दोनों इन्हीं प्रोफेसीज के बारे में सोच रहे थे कि एक मैसेंजर आता है। आने के बाद वो मैकबेथ से कहता है कि थेन ऑफ कॉडोर जंग में मारा जा चुका है, तो बादशाह ने तुम्हें थेन ऑफ कॉडोर बनाया है। जिसके बाद मैकबेथ के दिल में अब हल्की सी उम्मीद जागी थी कि वो स्कॉटलैंड का बादशाह बन सकता है। इन तमाम इवेंट्स के बारे में अपनी बीवी को लिखता है। घर पहुंचने से पहले अपनी बीवी को लिखता है कि किस तरह चुड़ैलें मिली, किस तरह ये तमाम सब वाक़यात हुए। जब मैकबेथ वहाँ से घर आता है तो मैकबेथ की बीवी लेडी मैकबेथ उसको किंग को मारने पे मजबूर कर देती है। मैकबेथ तो पहले राज़ी नहीं होता, मुख्तलिफ आर्गूमेंट्स पेश करता है, लेकिन लेडी मैकबेथ कहती है कि तुम बादशाह बनोगे। थ्री विचेस जिन्हें जो प्रोफेसी की थी वो सिर्फ उसी सूरत में पूरी हो सकती है कि जब तुम डंकन को कत्ल करो। अगर ये खुद मरा तो इसके बेटे बादशाह बनेंगे, फिर तुम्हें कभी बादशाहत नहीं मिलेगी। तो थ्री विचेस से उसने प्रोफेसी सही की थी, तुम्हें इसको मारना पड़ेगा, फिर तुम ही जाके स्कॉटलैंड के बादशाह बनोगे। पहले तो वो राज़ी नहीं था, लेकिन बाद में जाके वो राज़ी होता है। दोनों अब प्लान बनाते हैं कि किंग डंकन को मारने के लिए। वो किंग डंकन के जो बॉडीगार्ड समझ लें, जो चैम्बरलेन्स थे, उनको शराब पिला पिला के उनको बिल्कुल ही बेहाल कर देते हैं। और मैकबेथ किंग डंकन के कमरे में जाकर किंग डंकन को चाकुओं के वार करके मार देता है। मारने के बाद वापस घर में आके बैठ जाता है। जैसे ही सुबह ये खबर फैलती है कि किंग डंकन मारा गया तो गुस्से में जाकर अपने उस जुर्म को छुपाने के लिए जो चैम्बरलेन्स थे, जो बॉडीगार्ड्स थे, उनको भी मार देता है और ये कहता है कि इन लोगों ने किंग डंकन को मारा था, इसीलिए मैंने बदले में इनको मार दिया। जिसके बाद किंग डंकन के जो दो बेटे थे वो अब ये खौफ से कि उनके बाप तो मारा गया तो कहीं वो भी ना मारे जाएं, तो वो इस खौफ से स्कॉटलैंड को छोड़ के वहाँ से चले जाते हैं। उनका एक बेटा इंग्लैंड चला जाता है, दूसरा बेटा आयरलैंड चला जाता है। अब मैकबेथ अब स्कॉटलैंड का बादशाह बन गया। किंग डंकन के दोनों बेटे भी वहाँ से चले गए, जिसके बाद मैकबेथ के लिए रास्ता साफ हो गया और वो स्कॉटलैंड का बादशाह बन गया। अब बादशाह बनने के बाद मैकबेथ को इस बात का डर था कि बैंक्वो का जो बेटा है, जिसकी औलादें हैं, वो स्कॉटलैंड की बादशाहत पर कब्जा कर सकती है, उसको कत्ल कर सकती है। वो उसे इस बात का डर था, तो वो कुछ समझ लिए किराए के कातिल जिसे हम कह सकते हैं, ऐसे लोगों को
وہ حکم دیتا ہے کہ جا کر بینکو اور اس کے بیٹے کو مار دے۔ وہ جاتے ہیں، جا کر بینکو کو تو قتل کر دیتے ہیں، لیکن اس کا بیٹا کسی نہ کسی طرح بچ کے وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد وہاں ایک پارٹی ہوتی ہے، تو اس پارٹی میں بینکو کا بھوت آتا ہے، گھوسٹ آتا ہے، جسے دیکھ کر میکبیتھ بہت ڈر جاتا ہے اور بڑبڑانے لگ جاتا ہے، مختلف عجیب عجیب سی باتیں کرتا ہے، جسے چھپانے کے لیے لیڈی میکبیتھ کافی کوشش کرتے ہیں جسے چھپانے کے لیے کہ کیا ہوا، کہ یہ ہوا وہ ہوا، اس طرح کی عجیب عجیب سی باتیں کر کے میکبیتھ کی جو باتیں ہوتے ہیں انہیں چھپانے کی ہر ممکن کوشش کرتی ہے۔ میکبیتھ اسی ڈر سے کہ میری حکومت خطرہ ہے کہ نہیں ہے، یہ سوچ کر وہ دوبارہ ان 3 وچز سے ملنے کے لیے چلا جاتا ہے۔ پھر جب ان سے ملتا ہے تو وہ 3 وچز دوبارہ سے 3 پروفیسیز بتاتی ہیں، 3 پروفیسیز کرتی ہیں۔ وہ سب سے پہلے کہتی ہیں کہ تمہیں میکڈف نامی آدمی سے تمہیں بچنا پڑے گا، وہ تمہارے لیے بہت زیادہ خطرہ ہے۔ پھر اسے دوسری بتاتی ہیں کہ تمہیں اس وقت تک خطرہ نہیں کہ جب تک برنم جنگل تمہارے محل پر چل کر نہ آئے، اور تیسری دفعہ اسے بتاتی ہیں کہ تم اس وقت تک نہیں مر سکتے کہ جب تمہیں عورت سے پیدا ہونے والا کوئی شخص قتل نہ کرے۔ جب یہ ان تینوں پروفیسیز کو یہ سنتا ہے تو میکبیتھ بہت ہی زیادہ ریلیکس ہوتا ہے، اور ریلیکس ہونے کے بعد اپنے محل میں واپس آ جاتا ہے۔ میکبیتھ کو اب میکڈف سے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں اس کے لیے وہ جان کا خطرہ نہ بن جائے، تو میکبیتھ میکڈف کے فیملی اور اسے مارنے کا حکم دیتا ہے۔ میکڈف تو وہاں پہ موجود نہیں تھا، تو میکبیتھ کی جو سپاہی ہے وہ میکڈف پوری فیملی کو مار دیتے ہیں، اس کی بیوی کو، اس کے بیٹوں کو بھی مار دیتے ہیں۔ میکڈف کو جب اس بات کا پتہ چل جاتا ہے تو اسے بہت زیادہ غصہ آتا ہے۔ آنے کے بعد وہ کنگ ڈنکن کے بیٹے میلکولم کے پاس جاتا ہے، جو اس وقت آرمی ریس کر رہا تھا اسکاٹ لینڈ کی حکومت کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے۔ میکبیتھ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ لیڈی میکبیتھ نے وہاں پہ خودکشی کر لی ہے۔ یہ خبر سننے کے بعد میکبیتھ کو بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے۔ اس کے بعد میکبیتھ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ انگلینڈ کی جو آرمی ہے اس نے اسکاٹ لینڈ پر حملہ کر دیا ہے۔ میکبیتھ جب اپنے محل سے باہر کی جانب دیکھتا ہے تو برنم کا جو جنگل تھا وہ ایسا لگ رہا تھا، فوجی برنم کے جنگل کو اپنی ڈھال بنا کر اس کے جو شاخیں تھے اسے توڑ کر اپنے جسم کے ساتھ لگا کر محل کی طرف آ رہے تھے، تو اس کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ پورا کا جنگل چل کے آ رہا تھا۔ یہاں پر چڑیلوں کی جو آدھی پروفیسی تھی وہ پوری ہو چکی تھی۔ میکبیتھ کو کافی ڈر لگنے لگا تھا۔ میکبیتھ کا سامنا جب میکڈف سے ہوا تو میکڈف نے بتایا کہ اس کا جنم عورت سے نہیں ہوا، یعنی کہ اس نے بتایا کہ اس کو اس کی ماں کے پیٹ سے پھاڑ کے نکالا گیا ہے، جس کے بعد میکبیتھ کو اب یقین آ گیا کہ اس کی موت جو ہے وہ اب آ چکی ہے۔ پھر اگلے ہی لمحے میکڈف میکبیتھ کو وہاں پہ قتل کر دیتا ہے، اور اس کے بعد کنگ ڈنکن کا بیٹا میلکولم وہ اسکاٹ لینڈ کا دوبارہ بادشاہ بن جاتا ہے۔ اس پلے کی اگر ہم تھیمز کی بات کریں تو اس پلے میں کچھ میجر تھیمز یہ ہیں: ریونج ہے، بلڈ شیڈ ہے، مرڈر ہے، سپر نیچرل ہے۔ سب سے پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ ریونج کیسے ہے۔ تو اس پلے میں سب سے پہلے میں نے بتایا کہ میکبیتھ کنگ ڈنکن کو مار دیتا ہے بادشاہت حاصل کرنے کے لیے، اور میکڈف کی فیملی کو بھی مار دیتا ہے۔ تو کنگ ڈنکن کا بیٹا اور میکڈف دونوں میکبیتھ سے بدلہ لیتے ہیں، اپنے فیملی کے خون کا اسے بدلہ لیتے ہیں۔ تو اسی طرح ریونج اس پلے کی ایک تھیم ہے۔ دوسری تھیم ہمارے پاس آتی ہے بلڈ شیڈ اور مرڈر۔ اس پلے میں ہم دیکھیں تو شروع سے لے کر آخر تک یہ تھیم بہت ہی زیادہ پرومیننٹ ہے، بہت زیادہ اکر ہے، بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ شروعات سے ہی جیسے ہم نے دیکھا کہ تھین آف کوڈور مارے گئے تھے، پھر بعد میں کہ میکبیتھ نے کنگ ڈنکن کو مار دیا، بینکو کو مار دیا، میکڈف کی فیملی کو بھی مار دیا، آخر میں میکڈف نے میکبیتھ کو مار دیا، اس کی بیوی نے خودکشی کی۔ تو اس طرح بلڈ شیڈ اور مرڈر اس پورے پلے میں پایا جاتا ہے۔
آخر میں ہمارے پاس ایک اور تھیم آتی ہے سپر نیچرل سے۔ سپر نیچرل یعنی کہ کوئی ایسا فینومینا جس کو سائنس نہ ایکسپلین کرتی ہے نہ اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے، جیسے کہ بھوت اور چڑیلیں۔ تو اس پلے میں آنے والی جو 3 وچز تھی اور بینکوں کا جو گھوس تھا، اس سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سپر نیچرل بھی اس پلے کی ایک تھیم ہے۔ امید ہے آپ کو یہ کہانی سمجھ آ گئی ہوگی۔ کوئی کوشچن ہے تو آپ نیچے کمنٹ میں بھی بتا سکتے ہیں۔